وي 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 ما فيه زينب تو ذوالفقار سے دو ہاتھ بڑھ گئی خنجر کی دھار کاٹ دی چادر کی نوک سے زینب تو ذوالفقار سے دو ہاتھ بڑھ گئی خنجر کی دھار کاٹ دی چادر کی نوک سے جیڑی اپنی چادر نال یزیدیت دا گلا گھٹ دے وے اس بہادراں نو زینب آ دے آؤ تو زاکری سنا ماں آلیا سین دے فضائل جہان میں قطن ہے جس کا نقش پا ہے آلیا نا اس طرح نہیں ہون سچ آؤ ہون میری آنکھیں کہ مجھے دیکھیں انتہائی توجہ چاہنا اگر زینب نام لکھو کی میں لکھو زے اگے یہ نون بے زے یہ نون اور بے اجاز جھنوی چیلنج کر رہے ہیں زے سے زینت علی کا ایک راز ہے اگر پاک نام لکھو زینب زے امام حسین کی قسم کائنات کھڑی ہو کے دے دات تھوڑی ہے مصرہ زیادہ وزنی زے یہ نون اور بے توجہ چانا زے سے زینت علی کا ایک راز ہے یہ سے یا نبی یہ آپ کی نماز ہے میں انتہائی توجہ چاہنا زے سے زینت علی کا ایک راز ہے یہ سے یا نبی آپ کی نماز ہے نون سے ندا حل عطا کا پھول ہے بے سے یہ بطول کے لیے بطول ہے اللہ تو وسط رکھے بسم اللہ جی میں پڑھ دینا پھر پڑھ دینا زے سے زینت علی کا ایک راز ہے یہ سے یا نبی آپ کی نماز ہے نون سے ندا حل عطا کا پھول ہے بے سے یہ بطول کے لیے بطول ہے میں اگلا مصرع پڑھا تیاری کرو سنن دی بہادرہ کیڑی وڈی ہے بھائی جان اے بی بی بہادرہ کیڑی وڈی ہے اللہ اکبر جو کچھ قلم تے اونا الہامی سلسلہ آپ عطا کیتا ہے اگر بولی تا کیا ہویا لہجہ یوں حسینیت کو ڈھاپنے لگا شام ایک کی گفتگو سے کاپنے لگا بولو میں نا
جتنی داد دیندے رہو اگلیاں دو سر تتنا تے تھوڑی ہے بابا جی میں نو ویکھو تھوڑی ہے داد جڑی میں 17 بھائی جان پڑھ لگا بڑی بہادر ہے لہ جائیوں حسینیت کو ڈھانپنے لگا شام اس کے گفت گفت کانپنے لگا ہے خیرت کا تاج ہر شہید کے لیے موت بن گئی ہے یہ یزید کے لیے بولو بسم اللہ میں پڑھ دینا پڑھ دینا لہجہ یوں حسینیت کو ڈھانپنے لگا شام اس کی گفتگو سے کانپنے لگا پڑھیا میں فضائل ہے فضائل پڑھے جس وقت دا میں فضائل بی بی دے پڑھ رہے ہیں شاعری اس وقت دے رو رہے ہیں اے دیکھو دوست رو رہے ہیں چونکہ اے پردہ دار بڑی وڈی ہائی تے ہس ہس کے آدے رہے ہیں انہاں نوں مارو اے علی دیاں دھیاں اللہ تہانوں وستہ رکھے جڑا بندہ ماتم کرنا چاہندا ہے لوٹی گئی ہے اپنے دور دی زہرا آدھی رہی نا مارو میں علی دی دیا اکا بین پڑھنے میں چھوڑے لگا بھائی جان حسین دی شہادت دے بعد انہ محمد دیاں دیاں دے نال پتہ نہیں کیڑا بندہ جڑا ماتم نہ کر سکیا انہ سلوک کیڑا کیتا ہے کھینچ کھینچ کر یہ دور اتارتے رہے یہ علی کی بیٹیوں کو مارتے رہے تیرے شرم آ دے ماتم کرو سارچ ماتم کر سادہ ماتم کر رباب کی سنت ہے یا زہرا بسم اللہ شاہ جی کیا کر دے رہا ہے کھینچ کھینچ کر یہ دور اتارتے رہے یہ علی کی بیٹیوں کو مارتے رہے دین کبریا کے کعبے گرا دیے فاطمہ صغرا کے پاک خط جلا دیے تیاری کر تیاری کر میں دو لفظ پڑھا میں نو سید معاف کرے سو جڑے جوانوں تساں غور کرو میری غلطی اللہ دی قسم ہے خیام دے باہر نہیں خیام دے وچ آ کے شمر بے غیرت گھوڑے تو لت ہے تے حقل مار کے دے دے سوچا زینب کہڑی ہے اللہ تو انہوں وستہ رکھے یہ حق بڑھ دے کیڑی علی دی دی میری سین دے پاسے دوڑے آئے عزتدار دی علی دی پچھا ہٹیے شجی ایسا ہاتھ ودھوئے بھائی جان میری سین دا واس کو نہیں چلیا فراد دیر مو کر کے حکل مار کے ابھی عباس اوہا زینبا چادر لٹ کے کیا کیتے جڑے بندے ماتم کرنے میں ایوین کم پڑھ دا لیکن آج پڑھ دا آؤ میں نے بکھائے کیا کیتا ہے آکھ لاش پر دوڑے دوڑے دریا دی منتے آئے عباس دی لاش تے آکے گل کری کیتی ہے آکھ لاش پر لئین نے ہے یوں کہا غازی دیکھ یہ ہے تیری بہن کی ردہ ماتم کر ماتم کرو
ختم کرو.